अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल-यौम यौमुल अरबिया 17 शाबान अल्फ अरबामिया खम्सा अरबईन हिजरी। आज चारशंबे का दिन है, जिसको बुध का दिन भी कहा जाता। फरवरी का 28 तारीख 2024। इंशाअल्लाह अब हम अपनी कुरान क्लास शुरू करते हैं। आज हम सूरह तूर शुरू करेंगे। इसका नंबर जो सो कुरान के अंदर तरतीब के एतबार से 52 है, 52 है, और नुज़ूल के एतबार से 76 है, 76 है। और उसमें 49 आयतें हैं, 49 आयतें हैं, और 2 रुकू है, और ये मक्की सूरत है। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबियाई वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वत्तूरि व किताबिम मस्तूर। कसम है कोह तूर की, यानी तूर सीना की, और लिखी हुई किताब की। फी रक्किन मंशूर, औराक में, खुले हुए औराक में। वल बैतिल मामूर, और बैत मामूर की। वस्सक़फ़िल मरफ़ू, और बुलंद छत की। वल बहरिल मस्जूर, और जोश मारते हुए दरिया की। अब इन आयतों में अल्लाह ताला कसम खा रहे हैं अपने कुछ अजीम मखलूक़ात की। और जैसे कि अल्लाह का तरीक़ा है, ये अल्लाह ताला चूँकि खालिक है, मालिक है, राज़िक़ है, अल्लाह से बड़ी कोई चीज़ नहीं है। तो अल्लाह ताला कभी अपनी बात में वज़न लाने के लिए या कोई बड़े अहम वाक़ये का ज़िक्र करने के लिए अल्लाह ताला जो सो कुछ अपने मखलूक़ात की कसम खाते हैं। जैसे कि अल्लाह का तरीक़ा है कुरान में, व तीन, कहीं पर जो सो तीन की खबर कसम खाई है, तो इसी तरीके से। लेकिन ये अल्लाह ताला चूँकि खालिक है, अल्लाह से बढ़कर कोई चीज़ नहीं है, तो अल्लाह ताला अपने मखलूक़ात में से जिसकी चाहे कसम खा सकता है। लेकिन इंसानों में से अगर इंसानों को कभी कोई ऐसा हालत आते हैं जहाँ पर उसको कसम खाने की ज़रूरत पड़ती है, तो इंसान के लिए सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की कसम खा सकता है। अल्लाह के अलावा किसी और की कसम नहीं खा सकता। जैसे कि हमारे मुल्कों में हम अक्सर देखते हैं, लोग, ये आम बात है, मेरे माँ की कसम, मेरे बच्चों की कसम, मेरे फलां की कसम, इस तरीके से लोग कसम खाते हैं। ये गुनाह है, ये शिर्क असगर है, छोटा शिर्क है, जिससे मना किया गया है। तो इंसानों में से अगर किसी को कसम खाने की ज़रूरत पड़ती है, तो इंसान कहे अल्लाह की कसम, मैं ये जो कह रहा हूँ सच है, अल्लाह की कसम, इस तरीके से ये कह सकता है इंसान। और जब कहता है कसम खाकर, तो फिर उसकी पकड़ भी होती है उस पर। ऐसा नहीं है कि बेवजह के इंसान छोटी छोटी बातों पर कसम खा ले और फिर गुनाह का मुस्तहिक हो जाए। तो बहरहाल अल्लाह ताला यहाँ पर कोहे तूर की कसम खा रहे हैं, फिर उस किताब की जो लिखी हुई है। इससे मुराद, अच्छा, कोहे तूर कौन सी है? ये पहाड़, वो पहाड़ जहाँ पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, अल्लाह ताला ने उनसे हम कलाम हुआ था। जैसे कि वो वाक़या हम पढ़ चुके हैं। मूसा अलैहिस्सलाम जब अपने वापस जा रहे थे, कहाँ से, मदियन से, तो उस वक्त में जब अल्लाह ताला ने उनको आवाज़ दिया और उनसे बात किया, तो वो कोहे तूर, यानी तूर सीना भी उसको कहा जाता है। एक पहाड़ है जिसका नाम तूर है। तो उसकी कसम खा रहे हैं अल्लाह ताला। फिर उसके बाद वह किताब मस्तूर, और लिखी हुई किताब, इससे मुराद लौह महफूज है, या फिर कुरान है, या फिर जो सो इंसानों के आमाल है। मुख्तलिफ मुफस्सिरीन ने उसके मुख्तलिफ माने निकाले हैं। तो जो भी है, वो किताब, उस जो अल्लाह ताला ने लिख रखा है, उसकी भी कसम। फिर उसके बाद वह फी रक्किन मंशूर, जो कि खुले हुए के औराक में है। यानी अगर इससे मुराद लौह महफूज है, तो उसमें जो औराक है बिल्कुल लिखे हुए, जिसके खुले हुए औराक में वो चीज़ लिखी हुई है। वल बैतिल मामूर, और बैत मामूर। बैत मामूर क्या है? ये जैसे कि एक तफसीर में आता है, आसमानों, सातों आसमानों के ऊपर जैसे दुनिया में खाने काबा है, वैसे ही जो सो सातों आसमानों के ऊपर एक खाने काबा, या एक ऐसा अल्लाह के इबादत का घर है, जहाँ पर हर रोज 70,000 फरिश्ते वहाँ पर इबादत करते हैं, वहाँ पर वो घर की तवाफ करते हैं और इबादत करते हैं। और वहां पर हालत क्या है
جو 70,000 फरिश्ते एक बार जो सो उसमें तवाफ कर लेते हैं या उसकी इबादत कर लेते हैं, वहां पर इबादत करते हैं अल्लाह की, तो उसके बाद फिर जिंदगी भर उन्हें मौका नहीं मिलता। तो जब से अल्लाह ताला ने दुनिया को बनाया है और जब तक कि क़यामत बर्पा होगी, ये सिलसिला चलता रहेगा। और अंदाज़ा करें तो फिर अल्लाह ताला के फरिश्तों की तादाद कितनी होगी। तो बहरहाल उस बैत मामूर का भी अल्लाह ताला कसम खा रहे हैं, वस्सक़फ़िल मरफ़ू, और बुलंद छत की। इससे मुराद जो आसमान है, इंसानों के ये ज़मीन के ऊपर आसमान जो है एक इंसानों के लिए एक छत के मानिंद है, उसकी भी कसम खा रहे हैं। वल बहरिल मस्जूर, और दरिया जो जोश मारता हुआ, यानी जिसमें लहरें हैं, तेज और तुंद लहरें आती हैं, उन दरियाओं की भी कसम खाकर फिर आगे अल्लाह ताला कह रहे हैं, इन्न अज़ाब रब्बिका लवाक़िउन, बेशक आपके रब का अज़ाब वाक़े होने वाला है, होकर रहने वाला है। मा लहु मिन दाफ़िइन, नहीं है उसको कोई टालने वाला। यानी जो अल्लाह ताला ने ये वादा कर रखा है कि अल्लाह का अज़ाब आएगा, वो होकर रहेगा, और कोई ऐसी ताकत नहीं है, किसी के पास ऐसी ताकत नहीं है कि उसको टाल दे या उसको रोक दे। ये खास तौर पे क्यों कहा जा रहा? मुशरिकीन मक्का, कुफ्फार मक्का को डराया जा रहा है, क्योंकि वो एक अल्लाह की इबादत नहीं करते थे। अल्लाह की इबादत तो करते थे, अल्लाह के साथ साथ औरों की भी इबादत करते थे, औरों को भी अब अल्लाह का हमसर समझते थे, और वो अल्लाह अपना वसीला और जरिया समझा करते थे। और उसी तरीके से मरने के बाद दोबारा जिंदा होने पर और हिसाब किताब पर उनका ईमान नहीं था। तो यहाँ पर अल्लाह ताला उन मुशरिकीन मक्का, कुफ़ार मक्का को डराने के लिए अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अल्लाह का अज़ाब, तुम्हारे रब का जो अज़ाब है वो होकर रहेगा, वो आकर रहेगा, उसको टालने वाला कोई नहीं है, किसी की ताकत और हिम्मत नहीं है कि उसको टाल दे या उसको रोक दे। यौमा, जिस दिन तमर्रुस समाउ मौरा, थरथराएगा सा आसमान, अच्छी तरीके से थरथराना, यानी जब अल्लाह का अजाब आएगा उस दिन आसमान की हालत ये होगी कि वो भी थरथरा रहा होगा, वो भी कांप रहा होगा। और इससे अब मुराद क्या है? क़यामत का दिन है। ये अजाब जब वो अल्लाह ताला जो कह रहे हैं कि अल्लाह का अजाब आकर रहेगा, तो इससे मुराद क़यामत का दिन है। उस दिन जबकि आसमान भी जो थरथराने लगेगा, वतसिरुल जिबालु सैरा, और पहाड़ जो है वो चल रहे होंगे। यानी चल रहे का मतलब क्या है? जैसे कि दूसरी जगह पर उसका जिक्र तफसील के साथ किया गया है। आज दुनिया में हम देखते हैं कि पहाड़ इतनी बड़ी ताकतवर और इतनी वजनदार चीज है कि उसको हटाना तो दूर, पूरे पहाड़ को तो दूर, उसके एक छोटे से हिस्से को हटाने के लिए बहुत बड़ी मुश्किलें होती हैं। तो वो पहाड़ जो बड़े बड़े बेहिसाब बेइंतहा बड़े पहाड़ है, उनका हाल क्या होगा कल क़यामत में? जैसे कि रुई के गाले जैसे हवा में उड़ रहे होते हैं, उस तरीके से हवा में उड़ रहे होंगे। यानी उनकी वजन, उनकी ताकत खत्म हो जाएगी और वो बेवक्त और बेताकत हो जाएंगे। और जैसे कि रुई का गाला जैसे हवा में उड़ता है, उस तरीके से वो उड़ रहे होंगे, या ये रेजा रेजा हो जाएंगे। तो ये माने और मतलब है। यानी दुनिया में तो इतने ऊंचे ऊंचे इतने बड़े पहाड़ है, कल क़यामत जब बर्पा होगी तो आसमान थरथराएंगे और पहाड़ जो सो रूई के गालों की तरह उड़ रहे होंगे। फवैलुन, पस खराबी है, बर्बादी है, यौमा इज़िन, इस दिन, लिल मुकज़्ज़िबीन, चुटलाने वालों के लिए। यानी जब क़यामत का दिन आएगा तो उस दिन हलाकत है, बर्बादी है झुटलाने वालों के लिए। कौन झुटलाने वाले? जो कि दुनिया में आखिरत को झुटलाते थे, अल्लाह के अजाब को झुटलाते थे, अल्लाह को झुटलाते थे, और जो सो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को झुटलाते थे। तो ऐसे झुटलाने वालों को क़यामत के दिन उनके लिए वाइल है। वाइल के दो माने हैं। एक तो ये कि जहन्नम की एक वादी है जिसका नाम वाइल है, तो उनके लिए जहन्नम की वो वादी है, या फिर आम मानों में खराबी है, बर्बादी है। तो इस तरीके से जो दुनिया में अल्लाह को झुटलाते थे, ईमान को झुटलाते थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को झुटलाते थे, क़यामत को झुटलाते थे, मरने के बाद दोबारा जिंदा किया जाना, हिसाब किताब को झुटलाते थे, तो ऐसे लोगों के लिए क़यामत के दिन हलाकत है, बर्बादी है। अल्लज़ीना, वो लोग जो कि हुम फी गौसिन यलअबून, जो कि बेहुदा बातों में खेल कूद कर रहे होते हैं। यानी दुनिया में उनका हाल क्या है कि बेवजह के बेवक्त बातों में और बेबुनियाद बातों में जो सो अपना वक्त सर्फ कर रहे होते हैं।
यौमा, जिस दिन युदऔना, वो धकेले जाएंगे, इलन नारी, आग के तरफ, इलन नारी जहन्नमा, जहन्नम की आग तरफ, दाआ, धक्के देते हुए। यानी कल क़यामत में उन लोगों के साथ मामला क्या होगा कि उन्हें धकेला जाएगा, धक्के दिए जाएंगे जहन्नम की आग के तरफ। जैसे कि दुनिया में भी किसी मुजरिम को, किसी कैदी को धक्के देकर उसको जलील व खार करके उसके कैद खाने में भेजा जाता है, उससे कहीं ज्यादा सख्ती के साथ फरिश्ते ऐसे मुजरिमों को जहन्नम के तरफ धकेल रहे होंगे, जहन्नम की आग के तरफ धकेल रहे होंगे। हाज़िहिन नारू, ये है वो आग, अल्लती कुंतुम, जिसके बारे में तुम थे, बिहा तुकज़्ज़िबून, इसको तुम झुटलाते थे। यानी फरिश्ते उन जहन्नमियों को जहन्नम के तरफ धकेलते हुए कहेंगे, ये है वो आग जो जिसको तुम झुटलाया करते थे। यानी जहन्नम की आग, दुनिया में उनको जब कहा जाता था कि जहन्नम है, जहन्नम की आग है, तो वो झुटलाते थे और कहते थे अगर तुम सच्चे हो तो उस अजाब को लाकर दिखाओ। और इस तरीके से जो बातें करते थे, तो कल क़यामत में जब उनको धकेल कर, धक्के मार मार कर जहन्नम की तरफ ले जाया जाएगा और फरिश्ते उनको डांट रहे होंगे और कहेंगे ये है वो आग जिसे तुम दुनिया में झुटलाया करते थे। फसहरुन हाजा, क्या ये जादू है, अम अंतुम ला तुबसिरून, या तुम देखते नहीं। यानी उस वक्त में जब वो आग को देख रहे होंगे, आग की तरफ उन्हें धकेला जा रहा होगा, फिर फरिश्ते उन्हें कहेंगे कि क्या ये जादू है या तुम देखते नहीं। यानी दुनिया में जब तुम्हारे सामने कुरान की आयतें पढ़ी जाती थी तो तुम कहते थे कि ये तो जादूगर है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहते कि ये जादूगर है, और कुरान की आयतों को कहते कि ये तो जादू है। और उसी तरीके से कभी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहते कि ये दीवाना है, ये मजनून है। तो उस वक्त में तो इस तरीके की बातें करते थे। अब जो तुम्हारे सामने ये जहन्नम है, क्या ये जादू है, यानी तुम्हें ये जादू नजर आ रहा है या तुम देखते नहीं। मतलब क्या है कि अब तो तुम दुनिया में जो जादू और इस तरीके के बहाने करके तुम हक का इनकार करते थे, अब तो हक तुम्हारे सामने आ गया। क्या अब भी तुम यही कहोगे कि ये तो जादू है या ये तो जो सो हमको नजर नहीं आ रहा? नहीं, क्योंकि वहां तो वो देख भी रहे हैं और अजाब को चखेंगे भी। तो इस वजह से अब उनके पास कोई बहाना और कोई उज़र नहीं रहेगा सिवाय ये कि अजाब को चखें। इस लोहा, इसमें तुम दाखिल हो जाओ, फसबिर, बस तुम सबर करो, और ला तस्बिरू, या फिर सबर ना करो, सवाउन अलैकुम, बराबर है तुम्हारे ऊपर, इन्नमा तुजज़ौना, इसके सिवा नहीं कि तुम्हें बदला दिया जाता, मा कुंतुम तामलून, जो कुछ तुम अमल किया करते थे। यानी इसमें तुम दाखिल हो जाओ, अब तुम सबर करो ना सबर करो तुम्हारे लिए बराबर है, और इसके सिवा नहीं कि तुम्हें जो बदला दिया जा रहा है वो सिर्फ तुम्हारे आमाल का बदला दिया जा रहा है, तुम पर कोई जुल्म ज्यादती नहीं की जा रही है। तो अब वहां पर जो जहन्नमियों को जहन्नम में डाला जाएगा, तो फरिश्ते इस तरीके से उनको डांट रहे होंगे, उनको इस तरीके से धक्के दे रहे होंगे, तो अंदाजा करें कि उस वक्त में इनकी क्या बनेगी, इनका क्या हाल होगा। दुनिया में तो यही लोग जो सो बड़े तकब्बुर और गुरूर किया करते थे और बड़ी बड़ी बातें करते थे कि हम जो सो, हम और हमारे बाप दादा जो पहले मर चुके हैं, क्या हम मरने के बाद दोबारा उठाए जाएंगे? ये नामुमकिन है। क्या हम जब मिट्टी में रेजा रेजा हो जाएंगे, मिट्टी में मिलके, तो ये हमको दोबारा उठाया जाएगा? ये तो बोले बहुत बड़ी दूर की बात है। इस तरीके से वो बातें करते थे। और जब उनको कहा जाता था कि एक अल्लाह की इबादत करो, तो कहते कि ये तो बड़े अजीब बात है, बोले ये कैसा इंसान है जो कि हमको तमाम माबूदों को एक माबूद बनाने के लिए कहता है। तो इस तरीके से मुशरिकीन मक्का, कुफ़ार मक्का जो मामलात करते थे, उसके बाद उनको ख़ास तौर पे उनकी ज़िंदगियों में मुस्तक़बिल में क़यामत में जो अहवाल होंगे, उसका जिक्र करके अल्लाह ताला उनको डराना चाहता है, समझाना चाहता है कि देखो ये वाक़ होकर रहेगा ये अज़ाब, और जब ये वाक़ होगा तो हालत तुम्हारी ये बनेगी, उस वक्त में तुम इससे ना भाग सकोगे ना निकल सकोगे, और तुम सब्र करो ना सब्र करो, चीखो चिल्लाओ जो कुछ करो, तुमको अज़ाब में से नहीं निकाला जाएगा। तो क्या ये बेहतर है या दुनिया में रहते हुए तुम हक़ को कबूल कर लेकर, जैसे कि आगे मुत्तक़ियों की, नेकोकारों की सिफ़तें बयान की जा रही है,
وہ بہتر ہے۔ تو جہاں کہیں بھی اللہ تعالیٰ جہنمیوں کا ذکر کرتے ہیں تو فوراً اس کے بعد جنتیوں کا ذکر کرتے ہیں، جہاں پر جہنم کا ذکر ہوتا ہے تو فوراً اس کے بعد جنت کا ذکر ہوتا ہے، تاکہ لوگوں کو ڈرایا بھی جائے، پھر ان کو امید بھی دلائی جائے۔ تو یہ اللہ کا طریقہ ہے کہ دیکھو اگر تم اپنی منمانی کرتے رہے، اللہ کو نہیں مانا اور کفر و شرک کرتے رہے تو تمہارے لیے جہنم تیار ہے۔ اور اس کے برعکس اگر تم توبہ کر لو اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو مان لو، قرآن کی طرف آ جاؤ، اسلام کی طرف آ جاؤ، تو پھر تمہارے لیے تمہارے پچھلے گناہوں کو اللہ معاف بھی کر دے گا اور تمہارے لیے جنتیں تیار ہے، جس کا ذکر آگے کیا جا رہا۔ اب ان آیتوں کو پڑھ کر یا سن کر ہم مسلمان سمجھتے ہیں بھئی یہ تو کفار مکہ کے لیے تھا، یہ تو مشرکین مکہ کے لیے تھا، ہمارے لیے تھوڑی ہے، ہم تو مسلمان ہیں۔ بولے ہم تو مسلمان گھرانے میں پیدا ہوئے ہیں، ہم تو مسلمان ہیں اور ہم تو جنتی ہیں، ہم ادھر جو سو مسلمان ہیں اور ادھر ہمارا موت آئی ہم پر اور ہم سیدھے جنت میں چلے گئے، ہم تو جنت تو ہماری وراثت ہے، ہم تو جنتی ہیں۔ اس طریقے کی خوش فہمی میں اور غلط فہمی میں انسان دھوکے کی زندگی گزار رہا ہے، حالانکہ ہمارے اعمال بھی، ہمارے عقائد بھی ان مشرکین مکہ کفار مکہ سے کچھ زیادہ الگ نہیں ہے، بلکہ کئی جگہوں پر مشرکین مکہ کفار مکہ کے عقائد ہم سے کہیں زیادہ بہتر تھے، کہیں زیادہ بہتر تھے، اگرچہ کہ یہ بات ہم بہت مرتبہ کر چکے ہیں۔ کوئی یہ غلط فہمی میں نہ رہے کہ یہ تو مشرکین مکہ کے لیے اللہ تعالیٰ وعید بیان کر رہا ہے، ہمارے لیے تو یہ اپلیکیبل نہیں ہے، ہم تو اس سے بری ہیں، ہم تو مسلمان ہیں، ہم تو خاندانی مسلمان ہیں، جنت ہماری وراثت ہے۔ یہ خوش فہمی، غلط فہمی چھوڑ دیں۔ کیوں کہ اللہ تعالیٰ نے خود قرآن میں کہا مجھ پر ایمان لانے والوں میں سے اکثر لوگ کچھ نہ کچھ طریقے کا شرک میں مرتکب ہو رہے ہوتے ہیں، اور جس نے ذرے برابر بھی شرک کیا اور توبہ نہیں کیا اس کو اللہ تعالیٰ جہنم میں ہی ڈالے گا، اس کو جنت میں ہرگز داخلہ نہیں ہوگا۔ تو آج ہم اپنی زندگی میں، اور قرآن کو اللہ تعالیٰ نے نازل کیا اور ہمارے مسلمانوں کے ہاتھوں میں دے دیا اور کہا کہ یہ ہدایت کی ذریعہ ہے، نصیحت کا ذریعہ ہے، متقیوں کے لیے، پرہیزگاروں کے لیے، تمام انسانوں کے لیے۔ تو ہر آیت ہمارے لیے بھی ڈراونا کے لیے ہے، ہمارے لیے بھی نصیحت کے طور پر ہے کہ اگرچہ کہ ہم مسلمان ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، اس کے باوجود بھی ہم اللہ پر ایمان نہیں رکھتے ہیں، یا رکھتے ویسے نہیں ہے جیسے کہ رکھنا چاہیے، یا پھر اللہ کے ساتھ کوئی شرک کا معاملہ کرتے ہیں، یا آخرت پر ایمان رکھنے کا زبان سے اقرار تو کرتے ہیں لیکن ویسے ایمان نہیں ہے جیسا ہونا چاہیے، تو پھر کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ کل قیامت میں ہمارا معاملہ بھی انہی کے ساتھ ہو جائے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ قرآن میں آیتیں کھول کھول کر بیان کر رہا ہے، رہتی دنیا تک کے لیے، تمام انسانوں کے لیے ہے۔ اور اگر ہم کو جانچ کر کے اگر ہم کو احساس ہو گیا کہ الحمدللہ ہمارا ایمان مضبوط ہے، ہم اللہ پر یقین رکھتے ہیں، تو پھر تو ان آیتوں کو پڑھنے سے ہمارے ایمان میں اور اضافہ ہو سکتا ہے اور ہماری اصلاح ہو سکتی ہے۔ اور بالفرض ہمارے ایمان میں کمزوری ہے تو جب یہ آیتیں پڑھیں گے تو ہم اپنے ایمان کو مضبوط کرنے کا موقع ہے، توبہ اور استغفار کر کے اللہ کو راضی کرنے کا موقع ہے۔ ان المتقین، بے شک متقی، فی جنات، جنتوں میں ہوں گے، باغات میں ہوں گے، و نعیم، اور نعمتوں میں، یعنی بے شک جنتی جو متقی ہے وہ جنتوں میں اور نعمتوں میں ہوں گے۔ اور متقی کون ہے؟ جو اللہ سے ڈرتا ہے۔ اور متقی کی اور ایک معنی یہ ہے کہ وہ احکام پر عمل کرتا ہے جو اللہ نے کرنے کا حکم دیا ہے، اور ان کاموں سے رکتا ہے جس سے اللہ نے رکنے کا حکم دیا ہے، یعنی اللہ کا مطیع اور فرما بردار جو ہے اسے متقی کہا جاتا۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ متقی لوگ جنتوں میں ہوں گے اور نعمتوں میں ہوں گے، فاکہین، وہ خوش ہو رہے ہوں گے، بما آتاہم ربہم، اس پر جو ان کے رب نے انہیں عطا کیا ہے، ووقاہم ربہم، اور انہیں بچا لیا ان کے رب نے، عذاب الجحیم، جہنم کے عذاب سے، دوزخ کے عذاب سے۔ یعنی جو متقی ہے وہ تو جنتوں میں، نعمتوں میں ہوں گے، اور وہ خوش ہو رہے ہوں گے اس پر جو اللہ تعالیٰ نے انہیں عطا کیا ہے، اور انہیں ان کے رب نے بچا لیا انہیں جہنم کے عذاب سے۔ تو جو لوگ متقی ہے
ان کو اللہ تعالیٰ جنتوں میں داخل کرے گا، جو کہ بہت بڑا انعام ہے۔ اور اسی طریقے سے جو اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا کر کے رکھا ہوگا جنت میں، جو کچھ انہیں نعمتیں ملے گی اس پر وہ بہت زیادہ خوش ہوں گے۔ اور اسی طریقے سے ان کے رب نے جو انہیں جہنم کے عذاب سے بچا لیا، یہ بھی ایک بہت بڑی کامیابی اور ایک بہت بڑا اللہ کا فضل ہے، اس کے وجہ سے وہ خوش ہو رہے ہوں گے۔ جیسے کہ خود قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کہا نا کہ وہ انسان کامیاب ہو گیا جو جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا۔ اگرچہ کہ آج مسلمان، ہم اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، لیکن ہمارے دلوں میں ہم اگر جھانک کر دیکھ لیں کہ ہماری کامیابی کس چیز میں ہے، یا ہم نے کامیابی کو کیا سمجھ رکھا ہے، ہم میں سے سارے کے سارے لوگ شاید فیل ہو جائیں گے، کیونکہ ہمارے زندگیوں میں، ہماری سوچ میں کامیابی کا معیار اور مقصد کیا ہے کہ دنیا میں ہمیں مال مل جائے، دنیا میں ہمیں بڑے سے بڑی عہدہ اور اچھی نوکری مل جائے، ہم کو جو سو بنگلے اور گاڑیاں مل جائے، تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ کامیابی ہے۔ جبکہ اللہ کے نزدیک اور حقیقی کامیابی وہی ہے، وہ یہ کہ جہنم سے بچا لیا جائے اور جنت میں داخل کر دیا جائے۔ دنیا میں جو یہ کچھ ہے، یہ تو وقتی طور پر تھوڑا سا وقتی فائدہ ہے، یہ اگر کسی کو نہ بھی ملے تو کوئی حرج کی بات نہیں۔ اگر وہ آخرت میں کامیاب ہو گیا تو دنیا میں چاہے اسے جتنی مشکلیں اور تکلیفیں ہوئی تھی، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، وہ اس کو ہنستے کھیلتے برداشت کر سکتا ہے۔ لیکن اگر وہ جہنم میں چلا گیا اور آخرت میں ناکام ہو گیا، تو دنیا کی ساری نعمتیں اس کو زندگی میں حاصل تھی ہوں، لیکن یہ نعمتوں کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا جب وہ اگر آخرت میں ہار گیا اور آخرت میں وہ جہنم میں چلا گیا۔ تو ہمیشہ ہمارے لیے فکر یہی ہونی چاہیے کہ ہماری آخرت سنور جائے، ہم جہنم سے بچا کر جنت میں ڈال دیے جائیں، اس کی فکر ہو، اس کی کوشش ہو، اس کے لیے ہماری ہم اور غم اور فکر ہو، اور ساری کوششیں دنیا میں اسی کے لیے ہو۔ جیسے کہ ہم پہلے پڑھ چکے ہیں، اللہ تعالیٰ نے بھی کل ہم جو آیتیں پڑھے تھے، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں نے انسان اور جنات اور انسان کو نہیں پیدا کیا مگر اپنی عبادت کے لیے۔ تو اللہ کی عبادت کر کے دنیا میں ہم اللہ کی رضا کو حاصل کرنا ہے، جنت کو حاصل کرنا ہے، اور جہنم سے بچنے کا ذریعہ اختیار کرنا ہے۔ تو دنیا میں ہم کو بھیجا گیا آخرت کو بنانے کے لیے، جنت کو حاصل کرنے کے لیے، جہنم سے بچنے کے لیے۔ لیکن انسان دنیا کی رنگینیوں میں اور دنیا کی چرخ برق میں دیکھ کر اتنا گم ہو جاتا ہے، یہ سمجھتا ہے کہ یہی دنیا اس کی سب کچھ ہے، اور اسی کو بنانے کی فکر میں، دوڑ دھوپ میں پوری زندگی گزار لیتا ہے۔ جبکہ اس دنیا کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر کہہ دیا، چاہے تم جتنی کوشش کر لو، ملے گا اتنا ہی جتنا اللہ نے مقدر کر کے رکھا ہے۔ اور انسان کے پیدا ہونے سے پہلے اللہ تعالیٰ نے اس کا رزق دنیا میں جو کچھ اس کو ملنا ہے لکھ دیا ہے۔ تو جو کچھ لکھ دیا گیا ہے اور جو کچھ پہلے سے طے ہے، اس کے بارے میں ہم اتنی فکر کرتے ہیں، حالانکہ فکر کریں نہ کریں وہ تو مل کر رہنا ہے۔ لیکن جس کے بارے میں فکر کرنے کی ضرورت ہے اور جس کے بارے میں کوشش کرنے سے ہی وہ حاصل ہو سکتا ہے، وہ ہے آخرت کی کامیابی۔ اس کی فکر کو ہم چھوڑے ہوئے ہوتے ہیں۔ تو اس وجہ سے انسان کتنی غفلت اور نادانی میں ہے، اور شیطان جو ہے انسان کو غفلت میں ڈال کے بار بار اس کو جو سو بہکاتے رہتا ہے۔ اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے کہا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی کہا، آپ جو سو نصیحت کرتے رہیں، یقیناً ایمان والوں کو نصیحت کرنا ایمان والوں کو فائدہ دیتا ہے۔ تو اسی لیے انسان کو اللہ تعالیٰ قرآن میں بھی بار بار نصیحت کرتا ہے، بار بار جہنم کی آگ سے ڈراتا ہے، اور بار بار جنت کی نعمتوں سے للچاتا ہے اور دکھاتا ہے کہ دیکھو ہم نے تمہارے لیے وہ نعمتیں تیار کر کے رکھی ہیں، جو تم دنیا میں اگر اس کو پانے کی کوشش کرو گے تو تمہیں حاصل ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، کوشش کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ کلو وشربو، کھاؤ اور پیو، ہنین، یعنی بے رغبتی کے، یعنی فراغت کے ساتھ، بما کنتم تعملون، اس کے سبب جو تم عمل کیا کرتے تھے۔ وہاں پر انہیں کہا جائے گا، جنت میں انہیں کہا جائے گا کھاؤ اور پیو اطمینان کے ساتھ، فراغت کے ساتھ، بنا روک ٹوک کے، اس کے بدلے میں جو تم عمل کیا کرتے تھے۔ تو پتہ کیا چلا، جنت حاصل ہوگی انسان کے اپنے اعمال کے وجہ سے۔ یعنی انسان جب اعمال کرے گا
تب جا کے وہ جنت میں جانے کا مستحق ہوگا۔ ہاں یہ اور بات ہے کہ صرف اعمال کے بنیاد پر انسان جنت میں نہیں جائے گا، اعمال کرنا تو ضروری اور لازم ہے، لیکن جب تک کہ اللہ کا فضل نہیں ہوگا کوئی بھی انسان جنت میں نہیں جا پائے گا۔ لیکن اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ جب تک کہ اللہ کا فضل نہیں ہوا تو ہم عمل کریں ہی نہیں اور اللہ کے فضل کی امید کرتے رہیں۔ اللہ کا فضل اسی پر ہوتا ہے جو دنیا میں کوشش کرتا رہا، نیکیاں کرتا رہا، اس کے بعد بھی انسان صرف اور صرف اپنے اعمال کے بنیاد پر جنت میں نہیں جا پائے گا جب تک کہ اللہ کا فضل نہ ہو۔ تو یہ دونوں چیزوں کی ضرورت ہے، اور دونوں چیزوں کے لیے سب سے پہلے انسان کو اعمال کرنی ہے، اس کے بعد پھر اللہ کا فضل بھی تلاش کرنا ہے، اللہ سے فضل کو بھی مانگنا ہے کہ اللہ اپنے فضل سے ہمیں جنت میں داخل کر دے۔ تو یہ معاملہ ہے۔ متقین، تکیے لگائے ہوئے، علی سرر، تختوں کے اوپر، مصفوفتن، صف باندھے ہوئے یا آمنے سامنے، وزوجناہم، اور ہم نے انہیں نکاح میں دیا، بحور عین، بڑی بڑی آنکھوں والی حوروں کو۔ دیکھیں جنت کے اندر جو نعمتیں ہوں گے اس کا اللہ تعالیٰ تھوڑا سا ذکر کر رہے ہیں کہ سب سے پہلے تو کہا کہ وہاں پر انہیں وہ خوش ہو رہے ہوں گے جو اللہ نے انہیں عطا کیا، جنت میں جو نعمتیں عطا کیا، اور جو اللہ تعالیٰ نے انہیں جہنم کی آگ سے بچا لیا، جہنم سے بچا لیا۔ اور پھر وہاں پر کہا جائے گا کھاؤ اور پیو اطمینان کے ساتھ، فراغت کے ساتھ، اور اس کے بدلے میں جو کچھ تم عمل کیا کرتے تھے۔ پھر وہاں پر جو ان کے حالات ہوں گے اس کا ذکر کیا جا رہا ہے کہ جنت میں ان کی حالت کیا ہوں گے، تکیے لگائے ہوئے تختوں کے اوپر آمنے سامنے بیٹھے ہوئے ہوں گے، اور ان کو اللہ تعالیٰ ان کی بیویاں جو سو حوروں کو ان کی بیویاں بنائے گا، یعنی وہ بڑی بڑی آنکھوں والی جنت کی حوریں جن کو اللہ تعالیٰ ان کے لیے ان کی بیویوں کے طور پر عطا کرے گا۔ والذین آمنوا، اور وہ لوگ جو ایمان لائے، واتبعتہم، اور پیروی کی ان کی، ذریتہم، ان کی اولاد، بایمان، ایمان کے ساتھ، الحقنا بہم، ہم انہیں ملا دیں گے ان کے ساتھ، ذریتہم، ان کی اولاد کو، وما آتاہم، اور جو کچھ ہم نے، جو کچھ اور ہم کمی نہیں کریں گے انہیں، من عملہم، ان کے اعمال میں سے، من شیئن، کچھ بھی، کل امرئن، ہر ایک انسان، ہر آدمی، بما کسبت رہین، وہ جو کچھ اس نے عمل کیا ہوگا اس میں وہ رہن میں ہوگا، اس میں گروی رہے گا۔ یعنی اب اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ وہ لوگ جو ایمان لے آئے اور ان کی اولاد ان کے ساتھ ان کی پیروی کرتے رہی ایمان میں، تو اللہ تعالیٰ ان کو ان کے ساتھ ملا دے گا، ان کی اولاد کو، اور ان کے اعمال میں سے کچھ کمی نہیں کی جائے گی، اور ہر انسان جو کچھ اس نے عمل کیا اس میں وہ گروی رہے گا۔ اب ہوگا کیا، جنت میں جب انسان جنت میں جنتی چلے جائیں گے، اس کے بعد وہاں پر ان کو جو نعمتیں مل رہی ہوں گی اس سے وہ سرفراز ہو رہے ہوں گے، خوش ہو رہے ہوں گے، لیکن ساتھ میں کہیں نہ کہیں انسان کو یہ فکر لاحق ہوگی کہ میری اولاد جو دنیا میں تھی ان کا معاملہ کیا ہے، وہ کہاں پر ہے۔ تو اگر وہ جو انسان کی اپنی اولاد جو تھی وہ بھی دنیا میں ایمان والے تھے اور وہ بھی نیک کام کرتے رہے اور جنت میں داخل ہو گئے، لیکن ان کے اعمال اتنے بلند نہیں تھے کہ اپنے ماں باپ سے مل سکتے، ان کو جنت کے نچلے درجوں میں ہوں گے اور ماں باپ بڑے اونچے درجوں میں ہوں گے، تو اس وقت میں ماں باپ کی فکر کے وجہ سے اللہ تعالیٰ ان کی اولاد کے درجات میں بلندی کرے گا، ان کو اعلیٰ درجے کی جنت دے کر ان کے ماں باپ سے ملا دے گا۔ کیوں کہ جب انسان دنیا میں بھی اولاد کی فکر کرتا ہے تو کل قیامت میں جنت میں بھی انہیں فکر ہوگی، اور اگرچہ کہ ان کی اولاد نچلے درجے کے جنت میں ہوں گے تو اللہ تعالیٰ ان کو بلند کر کے، ایسا نہیں ہوگا کہ ماں باپ کے درجات کو کم کر کے اولاد کی طرف لے جایا جائے گا، بلکہ اولاد کے درجوں کو بلند کر کے اللہ تعالیٰ ماں باپ کے ساتھ ملا دے گا۔ اسی کا یہاں پر ذکر کیا جا رہا کہ جو انسان، جو اولاد، جو ماں باپ، ان کے اولاد بھی جنتی تھے ہوں گے، نیک تھے ہوں گے، دنیا میں ایمان پر تھے ہوں گے، لیکن وہ جنت کے نچلے درجوں میں ہوں گے، تو اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے ان کے درجات کو بلند کر کے ان کو اپنے ماں باپ سے ملا دے گا، اور جو ماں باپ ہے ان کے اعمال میں سے کوئی کمی نہیں کرے گا، اور یہ کہ ہر انسان جو کچھ وہ عمل کرتا ہے اس میں گروی ہوتا ہے۔ مطلب کیا ہے کہ جو نیک اعمال کرتا ہے اس کے نیکیوں کا بدلہ اسے ملتا ہے، جو برے اعمال کرتا ہے تو دنیا میں جو اس نے برے اعمال کیا
کل قیامت میں اسی میں وہ گھرا ہوا رہے گا۔ وقت ختم ہو رہا ہے، یہیں پر رکتے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔